إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما وقال جل شأنه في مقام آخر ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير قابل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ذریعہ ہے جن پر درود و سلام جمعہ کے افضل اعمال میں سے ایک عمل ہے صلوات ربی و سلامه علیہ معزز حاضرین اگر آج ہم اپنی اپنے معاشرے کی زندگی پر نظر ڈالیں تو ایک چیز جو ہماری اپنی زندگیوں میں یا ہمارے اپنے معاشرے کے افراد کی زندگیوں میں بکثرت پائی جاتی ہے جو خال خال ہی جس سے کوئی انسان محفوظ نظر آئے وہ ہے کہ اپنی فقیری کی اپنی محتاجی کی اپنی پریشانی کی اپنی بے چینی اور اضطراب کی کیفیت کی شکایت کرنا قناعت پسندی
چاہے وہ انسان کے اپنے رزق سے متعلق ہو، چاہے وہ اس کی اپنی زندگی سے متعلق ہو، چاہے اس کی بیوی بچوں سے متعلق ہو، چاہے اپنی تجارتوں سے متعلق ہو، بہت ہی کم نظر آتی ہے۔ رضامندی اور اللہ نے جو زندگی، جو تقسیم اللہ نے کی ہے، اس پر راضی برضا رہنا، حرف شکایت زبان پہ نہ لانا، یہ بہت کم ہماری اپنی زندگیوں میں نظر آتا ہے۔ کسی کو اپنی تجارتوں سے شکایت، کوئی اپنی بیوی سے غیر مطمئن، کسی کو اپنی اولاد سے شکایت، کسی کو اپنے گھر کی شکایت۔ غرض یہ کہ ہر کوئی کسی نہ کسی باب میں شکایتیں یا تو اپنے دل میں پالتا ہے یا پھر اپنی زبان پر لاتا ہے۔ بہت کم ایسے ملیں گے جو مکمل رضامندی اور قناعت پسندی کی زندگی گزارتے ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک مسلمان کی فکر اور سوچ کو درست کرنے کے لیے اسلام نے جو ہمیں تصور دیا، وہ تصور یہ ہے کہ یہ دنیا دار فانی ہے، مسافر کی آرام گاہ ہے، یہ ہمیشہ رہنے کی جگہ نہیں ہے، یہاں سے ہر انسان کو نکل چلنا ہے۔ کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، اس کے ذریعے اللہ کے نبی نے ہمیں یہ تعلیم اور تصور دیا کہ دنیا میں ایسے رہو جیسے کوئی اجنبی ہو یا راہ چلتے مسافر سستانے کے لیے اترے ہو۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے، انہ یکفی احدکم مثل زاد الراکب، کہ تم میں سے کسی کو زندگی گزارنے کے لیے اتنا کافی ہے جتنا کسی مسافر کا سامان اور مسافر کا توشہ ہوا کرتا ہے۔ تو یہ تصور اسلام نے ہمیں اس لیے عطا کیا تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ یہ ہماری زندگی راہ چلنے مسافر کی ایک قیام گاہ کی، ایک آرام گاہ کی مثال ہے جہاں سے اسے فوری رخصت ہو جانا ہے۔ اور یہ بھی تصور اسلام دیتا ہے، من اصبح منکم معافا فی من اصبح منکم آمنا فی سربہ معافا فی جسدہ عندہ قوت یومہ فکأنما حیزت لہ الدنیا، کہ جو کوئی اس حال میں صبح کرے کہ اسے امن سکون حاصل ہو، اس کا بدن صحیح سالم ہو، اس ایک دن کی غذا اس کے پاس ہو، تو گویا پوری دنیا سمیٹ کر اس کی گود میں ڈال دی گئی ہے۔ یہ تصور ہمیں اسلام عطا کرتا ہے کہ دنیاوی زندگی کو ہمیں کس نگاہ سے دیکھنا چاہیے، دنیاوی زندگی کو ہم کس اعتبار سے، کس تصور سے لیں، یہ ہمیں تعلیم ملتی ہے۔ وہیں پر ایک اور چیز جو اسلام ہمیں تصور دیتا ہے کہ انسان یہ عقیدہ رکھے، یقین رکھے کہ جو اللہ تعالیٰ نے اس کے حق میں مقدر کر رکھا ہے وہی اسے ملے گا، نہ اس سے ایک دانہ زیادہ اسے مل سکتا ہے، نہ ایک دانہ اس سے کمی اس کو ہوگی۔ اللہ نے جو اس کے حق میں مقدر کیا، جو گھر، جو رہن سہن، جو لباس، جو بیوی، جو تجارت، وہی اسے ملے گی، نہ اس میں کوئی زیادتی کی امید ہے، نہ اس میں کمی کی کوئی گنجائش ہے۔ اس تقسیم سے راضی رہنے، اس تقسیم سے خوش رہنے کی تعلیم اسلام دیتا ہے کہ بندہ جب اللہ کی تقسیم کو دیکھ لے تو اس سے رضامندی کا اظہار کرے۔ فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے، ایہا الناس اتقوا اللہ واجملوا فی الطلب فإن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها وإن أبطأ عنها، کہ اے لوگو اللہ کا ڈر دلوں میں رکھو، اللہ سے ڈرو، اور دنیا کی تلاش میں، دنیا کی طلب میں
درمیانی راستے سے کام لو، بہتر طریقے سے کام لو۔ یاد رکھو کہ کوئی بھی انسان جب تک اپنا رزق، اپنی تقسیم مکمل حاصل نہ کر لے، اسے موت نہیں آئے گی، وہ نہیں مرے گا جب تک اس کا اپنا رزق وہ نہ پالے۔ اگرچہ کہ رزق میں تاخیر ہو جائے لیکن مل کے ضرور رہے گا۔ فاتقوا اللہ واجملوا فی الطلب، خذوا ما حل ودعوا ما حرم، کہ دیکھو اللہ سے ڈرو، صحیح تلاش کرو، جائز طریقے کو اختیار کرو، حلال جو ہو اسے لو اور حرام سے پرہیز کرو۔ یہ دونوں تصورات، سب سے پہلی چیز تو یہ کہ یہ ہمارے لیے مسافر خانہ ہے، اور دوسری چیز یہ کہ جو تقسیم اللہ نے کی ہے وہی ملے گی، اور اللہ نے تقسیم کی ذمہ داری دی ہے۔ اللہ نے تمام چیزیں، دنیا کی تمام نعمتیں اللہ نے بندوں کے درمیان تقسیم کی ہیں، اس تقسیم سے رضامندی کے ذریعے انسان زندگی گزارے تو یقیناً وہ شکایتیں جو ہماری اپنی زندگیوں میں ہمیں محسوس ہوتی ہیں، یا ہم اپنی زبان سے شاکی ہوتے ہیں، کبھی اپنے رزق کا کبھی اپنے رزق کی شکایت، کبھی اپنی بیوی کی شکایت، کبھی اپنے بچوں کی شکایت، کبھی اپنے کپڑوں کی شکایت، کبھی اپنے گھر کی شکایت، کبھی کسی کی کبھی کسی کی، یہ تمام شکایتیں ختم ہو جائیں گی جب یہ دو تصور انسان اپنے ذمے، اپنے دل میں، اپنے ذہن و دماغ میں ڈال لے کہ وہ مسافر خانے میں زندگی گزار رہا ہے اور اللہ کی طرف سے اس کی تقسیم اسے ملی ہے، تب جا کر کے اسے وہ عظیم دولت ملے گی جس کا نام قناعت پسندی ہے۔ جس کا نام قناعت ہے، انسان قانع ہوگا، قناعت پسند ہوگا، اسے جو اللہ نے دیا، جو اللہ نے اس کے حق میں رکھا، اسے پا کر کے اسے سکون ہوگا، وہ سکون کی سانس لے گا کہ جو ہمارے رب نے ہمیں دیا اس سے ہم خوش ہیں اور ہمیں اس سے کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ معزز حاضرین، قناعت پسندی پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ نے جو تقسیم کیا ہے اسے راضی برضا رہنے کی انسان کو کوشش کرنی چاہیے۔ قناعت پسندی کے بڑے فوائد ہیں۔ قناعت پسندی کسی انسان کے زندگی میں آ جائے، صرف رزق کو لے کر کے نہیں بلکہ اپنی پوری زندگی کے مسائل کو لے کر کے، جو بندہ قناعت پسند ہو جائے، بڑی اس کی فضیلتیں ہیں، اس کے لیے بڑے اجر و ثواب ہیں، اور اس کے لیے مختلف ایسے مقامات اللہ نے رکھے جو کبھی شکایت کرنے والے، کمی کا رونا رونے والے کو کبھی نصیب نہیں ہوگا۔ میں ایک ایک کر کے کچھ اس کی فضیلتیں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ ہو سکتا ہے کہ ہم میں سے جس کو کسی کی شکایت ہو، وہ شکایت دور کر کے اللہ کی تقسیم سے راضی ہو کر کے، قناعت پسند زندگی گزار کر کے، اپنی آخرت کا، توشہ آخرت کا راستہ وہ تیار کرے۔ سب سے پہلی چیز، انسان کی کامیابی اللہ تعالیٰ نے اس میں رکھی ہے کہ وہ جو اللہ نے اسے دیا اس سے قناعت پسند رہے۔ فرماتے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، قد افلح من اسلم، قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعہ اللہ بما آتاہ، کہ وہ آدمی کامیاب ہو گیا، وہ آدمی کامیاب ہو گیا جس نے اسلام کو قبول کر لیا، جس کو کفاف روزی ملی۔ اور کفاف کہتے اس کو ہیں کہ آپ کو اتنا ملے کہ آپ کی ضرورتیں پوری ہو جائیں، آپ کسی کے محتاج نہ رہیں اور آپ کے لیے وہ کم نہ پڑے، آپ کے لیے کافی ہو جائے، وہ کفاف ہے۔ تو جس کو کفاف مل جائے، وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَاهُ، اور اللہ تعالیٰ نے جو اسے دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے جو اس کے حق میں لکھا ہے، اس پر اللہ نے اس کو قناعت پسندی بھی نصیب کر دی ہو، ایسے آدمی کامیاب ہیں۔ تو اس میں کامیابی کی ضمانت ہے کہ انسان قناعت پسند رہے تو اسے کامیابی ضرور ملے گی۔ اور اسی طریقے سے قناعت پسندی اگر کسی انسان کے اندر ہو تو یاد رکھے، اللہ تعالیٰ کی محبت بھی اسے ملے گی، لوگ بھی اسے چاہیں گے، لوگ بھی اسے محبت کریں گے۔ ایک صحابی آ کر کے اللہ کے نبی سے پوچھتے ہیں، یا رسول اللہ دلنی علی عمل اذا عملتہ
احبن اللہ و احبن الناس، اے اللہ کے نبی مجھے کوئی ایسی بات بتائیں کہ میں اگر اس کو کر لوں تو اللہ بھی مجھ سے محبت کرنے لگے، لوگ بھی مجھے چاہنے لگے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عزت فی الدنیا یحبک اللہ وازہد فیما فی ایدی الناس یحبک الناس، کہ اللہ تعالیٰ کے لیے تم دنیا میں زہد اختیار کر لو، دنیا میں زیادہ دل نہ لگاؤ، اپنی لو آخرت کی طرف لگاؤ، اپنی توجہ آخرت کی طرف لگاؤ، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا. اور کبھی زندگی میں کسی اور کے مال پہ نظر نہ ڈالو، کسی اور کے مال کی تمہ اور حص اپنے دل میں نہ رکھو، لالچ نہ پالو، تو لوگ تم سے محبت کریں گے. جو انسان چاہتا ہے کہ کسی اور کے مال پہ نظر نہ ڈالے، یہ اسی کے لیے ممکن ہے جو اپنے دیے ہوئے اپنے پاس موجودہ مال کو اپنے لیے کافی تصور کرے، اپنے لیے بہت تصور کر لے، تو اللہ تعالیٰ اس کو زہد عطا کرتے ہیں. تو معزز حاضرین، جب خراب پسندی انسان کے دل میں آئے گی، دنیا طلبی انسان کے دل سے نکلے گی، تو اللہ کی محبت بھی ملے گی اور لوگ بھی محبت کریں گے. اور آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ جو حریص ہوتے ہیں، جو لالچی ہوتے ہیں، جو دوسروں کے مال پہ نظر رکھتے ہیں، دوسروں کی مال کی تمنائیں کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو لوگ نہیں چاہتے، ان لوگوں سے لوگ کتراتے ہیں، اپنا دامن چھڑاتے ہیں. اور معزز حاضرین، قناعت پسندی کی جو اور فضائل ہیں، اس میں سے ایک فضیلت یہ ہے کہ جس آدمی کے اندر قناعت پسندی ہو، جس آدمی کے اندر قناعت پسندی ہو، وہ دلوں کی بے نیازی پا لیتا ہے، دلوں کی بے نیازی پا لیتا ہے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ارضى بما قسم اللہ لك تكن اغنى الناس، اللہ نے جو تمہارے لیے تقسیم کر دی، اللہ نے جو تمہاری تقدیر لکھ دی، اس سے تم راضی رہو، تکن اغنى الناس، لوگوں میں سب سے زیادہ مالدار تم رہو گے، یا تکن اغنى الناس، لوگوں میں سب سے زیادہ بے نیاز تم رہو گے، بے نیازی کی زندگی گزارو گے. تو بے نیازی کی زندگی اگر پانی ہے، دلوں کی بے نیازی اگر حاصل کرنی ہے، تو انسان کو قناعت پسند ہونا چاہیے، جو ملا اس پر راضی برضا رہنا چاہیے، جو ملا اس کو اللہ کی نعمت تصور کر کے اسی میں اپنے آپ کو سمیٹ کے رکھنا چاہیے. جس نے اسے پیدا کیا وہ جانتا ہے کہ اس کی کیا ضرورتیں ہیں، وہ جانتا ہے کہ وہ کس انداز سے اپنے ایمان کی حفاظت کے ذریعے اپنی دنیاوی زندگی گزار سکتا ہے. اسی اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے حق میں رزق اور روزی لکھ رکھی ہے، اس کی دنیاوی سہولتیں لکھ رکھی ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، اگر اللہ تعالیٰ رزق لوگوں کے درمیان فراوانی سے بانٹ دیتا، لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، زمین میں باغی ہو جاتے، دلوں میں بغاوتیں پیدا ہو جاتی، اعمال میں بگاڑ پیدا ہو جاتا. ولیکن ينزل بقدر ما يشاء، لیکن اللہ تعالیٰ جس کو جتنی مقدار میں دینا ہے، جس کو جتنا دینا ہے اتنا ہی دیتا ہے. مالدار کو اللہ مالدار کرے تو یہ اس کی طرف سے اس کی حکمت ہے، غریب کو اللہ غریب رکھے تو یہ اس کی طرف سے اس کی حکمت ہے، کسی کو صحت مند رکھے تو یہ اس کی طرف سے اس کی حکمت ہے، کسی کو بیمار اٹھائے تو اس کی طرف سے اس کی حکمت ہے. غرض یہ کہ اللہ نے جس کی تقدیر میں جو رکھا یہ اس کے حق میں خیر ہے، اگر اس میں خیر کی تلاش کرے، قناعت پسند بن کر کے زندگی گزار دے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کلا ان الانسان لیطغى ان رآہ استغنا، جب اپنے آپ کو انسان بہت زیادہ اپنے پاس مال جمالے، مالداری کا دعوے کرنے لگے، وہیں سے سرکشیاں شروع ہو جاتی ہیں. تو جن کو اللہ نے غریب رکھا، درمیانہ مزاج رکھا، درمیانی سہولتیں ان کو عطا کی، ہو سکتا اگر وہ لوگ مالدار ہو جاتے تو باغی ہو جاتے، سرکش ہو جاتے. اللہ نے ان کی حفاظت کی خاطر، اللہ نے ان کے ایمان کی بقا کی خاطر ان کے لیے دنیاوی سہولتوں میں کمی کر رکھی ہوگی تاکہ ان کا ایمان محفوظ رہے. بے نیازی قناعت پسندی سے حاصل ہوتی ہے. اور اسی طریقے سے جو آدمی قناعت پسند ہو وہ ذلت کی زندگی نہیں گزارتا، اپنا سوال والا ہاتھ کسی کے سامنے نہیں پھیلاتا، اس کی زندگی عزت کی ہوتی ہے. بھوکا رہے تو عزت کے ساتھ بھوکا رہتا ہے،
تھوڑی سی روزی مل جائے تو اس میں وہ اپنی عزت تلاش کرتا ہے، معمولی کپڑے پہن لے وہ اس کے لیے عزت کا باعث ہوتے ہیں، معمولی سے گھر میں وہ رہ جائے وہ اس کی عزت کا ذریعہ ہوتے ہیں، وہ کبھی کسی اور کے سامنے ذلیل نہیں ہوتا، کبھی کسی اور کے سامنے اپنے آپ کو ذلیل نہیں کرتا، کبھی کسی اور کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا، اس کا ہاتھ اٹھتا ہے تو اللہ کے دربار میں اٹھتا ہے، وہ اللہ کا شکر گزار ہوتا ہے۔ یہ بڑی صفت، یہ عظیم صفت اسی کو نصیب ہوتی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے قناعت پسندی نصیب کی ہو، یعنی اس کے دل میں یہ ہو کہ اللہ نے جو میرے حق میں مقدر کیا ہم اس سے راضی ہیں، ہم اور زیادہ کی تمنائی نہیں کرتے۔ وَلَا تَتَمَنُّوا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ، اللہ نے اسے وہ دیا، اللہ نے اسے یہ دیا، مجھے اللہ نے وہ نہ دیا، ایسی تمنائیں دلوں میں نہ پالو، بلکہ اللہ نے جو تمہیں عطا کیا ہے، اللہ نے جو تمہیں دیا ہے اس پر شکر گزار بن کر کے زندگی گزارو، تو اللہ تعالیٰ عزت کی زندگی عطا کرتے ہیں، سوال کرنے کی مانگنے کی ذلت سے اللہ تعالیٰ بچا لیتے ہیں۔ اور معزز حضرین، قناعت پسندی کے جو فضائل، جو انعامات و ثمرات ہیں، اس میں سے ایک بڑا ثمرہ یہ ہے کہ جو آدمی قناعت پسند ہو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اپنی رضامندی لکھ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جاتے ہیں، اور اللہ کی رضامندی کسی کے حق میں آ جائے یہ اس کی سب سے بڑی کامیابی ہے، یہ اس کی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان عظم الجزاء مع عظم البلاء، جتنی بڑی آزمائش ہوگی اتنا بڑا بدلہ ملے گا، جتنی بڑی آزمائش ہوگی اتنا زیادہ ثواب اللہ تعالیٰ دیں گے۔ پھر اللہ کے نبی فرماتے ہیں ان اللہ اذا احب قوما ابتلاهم، جب اللہ تعالیٰ کسی کو چاہتا ہے، کسی قوم کو چاہتا ہے، کسی شخص کو چاہتا ہے تو اسے آزمائش میں مبتلا کرتا ہے۔ کچھ آزمائشیں آتی ہیں، ہو سکتا مال میں کمی ہو، ہو سکتا بیوی درمیانی مل جائے، ہو سکتا گھر معمولی ہو، ہو سکتا تجارت میں کوئی کمی ہو، ہو سکتا کپڑے پہننے کے لیے میسر نہ ہو، ہو سکتا کوئی نہ کوئی کمی اللہ تعالیٰ اس کے سامنے لکھ دے، اس کے تقدیر میں لکھ دے، ہو سکتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی محبت کی دلیل ہو، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اسے محبت کرنا چاہتا ہو۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس کے بعد فَمَنْ رَضِيَ فَلَهُ الرِّضَى وَمَنْ سَخِطَ فَلَهُ السَّخْطَ، اب اللہ کی اس تقسیم سے، اللہ کی اس آزمائش سے جو بندہ راضی ہو جائے اس کے حق میں اللہ کی طرف سے رضامندی ہے، اللہ اس سے راضی ہو جاتا ہے، اور جو اس سے ناراض رہے اللہ اس سے ناراض رہتا ہے، جو شکایتیں کرتا رہے اسے اللہ کی رضامندی کہاں ملے گی؟ معزز حاضرین، یاد رکھیں یہ آزمائش زندگی کا ایک حصہ ہے، آزمائشیں صرف بیماریوں سے نہیں آتی، آزمائشیں صرف تکلیفوں سے نہیں آتی، آزمائشیں مختلف انداز سے ہوتی ہیں، مالدار بھی آزمائے جاتے ہیں، صحت مند بھی آزمائے جاتے ہیں۔ وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے تم میں سے بعض کے لیے فتنہ بنا رکھا ہے، آزمائش بنا رکھا ہے۔ کمزور لوگ مالداروں کے لیے ایک فتنہ ہے، مالدار لوگ کمزوروں کے حق میں ایک فتنہ ہے۔ وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، ان آزمائشوں کے دور سے نکل کر کے بندہ اللہ کی رضامندی، اللہ کی تقسیم سے رضامند ہو کر کے، قناعت پسند ہو کر کے جائے، فَمَنْ رَضِيَ فَلَهُ الرِّضَى، اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے حق میں اپنی رضامندی لکھ دیتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اللہ کی رضامندی پانے کا ذریعہ یہ ہے کہ جو اللہ نے آپ کو تقسیم کی ہو، جو اللہ نے آپ کو عطا کیا ہو اس سے آپ قناعت پسند رہیں، اس سے آپ راضی برضا رہیں۔ اور اسی طریقے سے قناعت پسندی کے فضائل و فوائد میں سے یہ بھی ایک بات ہے کہ اگر آپ قناعت پسند ہوں تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ شکر کا جو مقام ہے، شکر کا جو مرتبہ ہے وہ تمہیں ملے گا، وہ تمہیں حاصل ہوگا۔ شکر یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بڑی نعمت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بڑی عبادت ہے، اور یہ شکر حقیقی معنوں میں اسی کو مل سکتا ہے جس کے دل میں قناعت پسندی ہو۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کن قنعا تکن اشکر الناس، قناعت پسند بنے رہو، لوگوں میں سب سے زیادہ بڑے شکر گزار تم ہی رہو گے، قناعت پسند بنے رہو، سب سے زیادہ شکر گزار تم ہی رہو گے۔ تو شکر گزاری کا جذبہ اگر پیدا کرنا ہے، شکر گزار اگر بننا ہے تو اللہ کی تقسیم سے راضی رہیں،
اللہ کی تقسیم سے راضی رہے، شکر گزار رہو گے، شکر گزاری میں اونچے مرتبے پر، اونچے مقام پر فائز ہو جاؤ گے۔ شرط یہ ہے کہ بندہ قناعت پسندی اختیار کرے۔ تو معزز حاضرین، ہم ان فضائل کو سننے کے بعد جو بعض فضیلتیں میں نے قناعت پسندی کے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اپنی اپنی زندگیوں پر نظر ڈالے کہ ہمیں اپنی زندگیوں سے کہاں کہاں شکایتیں ہیں، ہم کہاں کہاں اللہ سے شاکی ہیں۔ کہیں ہمیں اپنے گھروں کی شکایت کہ میرا گھر بڑا چھوٹا ہے، میرے گھر میں فلاں سہولتیں نہیں ہیں۔ کسی کو اپنی سواری کی شکایت، کسی کو اپنی بیوی کی شکایت کہ مجھے ایسی بیوی نہیں ملی، مجھے خوبصورت بیوی نہیں ملی، مجھے بالدار بیوی نہیں ملی، اچھے خاندان والی نہیں ملی، شکر گزار بیوی نہ ملی، فلاں بیوی نہ ملی۔ اور کسی کو اپنی اولاد سے شکایت، کسی کو اپنی تجارتوں سے شکایت۔ یہ شکایتیں اپنی زندگیوں سے نکالیں، شکر گزاری اپنی زندگیوں میں لائیں۔ شکایتیں انسان کو چڑچڑا بنا دیتی ہیں، جھلاہٹ میں مبتلا کر دیتی ہیں، پریشان حالی کا وہ شکار ہوتا ہے، ناشکری اس کی زبان پہ آ جاتی ہے، شکر گزاری سے کافی دور ہو جاتا ہے۔ اس کے مقابلے اگر بندہ قناعت پسند ہو تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکتیں اس کی زندگیوں میں آتی ہیں، برکتیں اس کی زندگیوں میں آتی ہیں۔ معزز حاضرین، حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے نبی نے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا، ان ھذا المال خضرۃ حلوۃ حلوۃ خضرۃ، کہ دنیا کا جو مال و متاع ہوتا ہے بڑا میٹھا ہے، بڑا میٹھا لگتا ہے، دیکھنے میں آنکھوں کو بڑی ٹھنڈک اسے ملتی ہے، چکھو تو میٹھا محسوس ہوتا ہے، بڑا اچھا لگتا ہے دنیا کا مال۔ پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، فمن اخذہ بسخاوت نفس بورک لہ فیہ، اب جو اس مال کو، دنیا کی نعمتوں کو، دنیا کی آرائشوں کو، دنیا کی آسائشوں کو جو انسان سخاوت نفس سے لے، حرص، لالچ، طمع، یہ چیزیں اپنے دل سے نکالے، سخی النفس بن کر کے جو ملے وہ لے، جو نہ ملے اس کی شکایت نہ کرے، اس پر قناعت پسند رہے، اس سے راضی رہے، بوری کا دہوفی۔ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں، جتنا ملا اسی میں اس کے لیے برکتیں آ جاتی ہیں، اسی میں اس کے لیے برکتیں ڈال دی جاتی ہیں۔ معزز حاضرین، یہاں پر ایک غلط فہمی کا میں ازالہ کر دوں کہ عام طور پر ہم عوام کی ذہنیت یہ ہے کہ برکت کہتے کسے ہیں کہ مال بڑھ جائے، مال میں زیادتی ہو جائے، مالدار ہو جائیں، گاڑیاں بہت ہوں، تجارتیں بڑھنے لگیں، اولاد کافی ہو جائے، پہننے کے لیے ایک سے ایک لباس ہوں، سواری کے لیے ایک سے ایک سواریاں ہوں۔ تو سمجھتے یہ ہے کہ جہاں پر بڑھوتری ہوتی ہے وہی برکت ہے، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ جہاں پر بڑھوتری برکت کی ایک قسم ضرور ہے، لیکن حقیقی برکت یہ ہے، حقیقی برکت یہ ہے کہ جتنا آپ کو ملا، جو آپ کو ملا وہ آپ کے لیے کافی ہو جائے، اس میں آپ کسی کے محتاج نہ رہیں، سکون کی زندگی گزاریں، قناعت پسند زندگی گزرے، زبان پر ہر پہ شکایت نہ ہو، لوگوں کے مال پر نظر نہ ہو، ہمیشہ شکر گزاری آپ کی زبان پر ہو، جو ملا اس سے خوش خوش آپ زندگی گزار لے، یہ حقیقی معنوں میں برکت ہے، یہ حقیقی معنوں میں برکت ہے۔ ورنہ آپ لوگ خود اچھے سے جانتے ہیں کہ کتنے مالدار ہیں، کہ مالدار ہونے کے باوجود انہیں اپنے مال کی کمی کی شکایت، تجارتوں کی کمی کی شکایت، یہ ایسے 99 کے پھیر میں پڑے ہیں، ایسے 99 کے پھیر میں پڑے ہیں جو کبھی 100 نہیں ہوتے۔ 100 مکمل کرنا چاہتا ہے، خرچ آتا ہے، ایک گھٹ جاتا ہے، 100 مکمل کرنے کی کوشش میں لگا ہے، کوئی مسئلہ آتا ہے پھر گھٹ جاتا ہے، پھر 100 مکمل کرنے کی کوشش میں لگا ہے، یہ 99 کا پھیر کبھی ختم نہیں ہونے والا۔ سب سے بہتر یہ ہے کہ انسان جو ملا، جتنا ملا، اس پر اللہ کی تقسیم سے راضی ہو کر کے قناعت پسندی کی زندگی گزارے۔ حقیقی معنی میں برکت وہی ہے، بے نیاز ہو کر کے زندگی گزارتا ہے۔ سب سے بڑا دنیا کا مالدار وہی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو وہ چیزیں عطا کی جس سے اللہ تعالیٰ دنیا کی دولت لا کر کے اس کے گود میں سمیٹ دیتا ہے۔ سب سے پہلے یہ کہ وہ آدمی صحت مند ہے، اور سب سے پہلے یہ کہ آدمی صحت مند ہے، سکون کی زندگی اسے ملے، ایک دن کی غذا روزی
اس کے پاس ہے تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے اس کو سب کچھ عطا کیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قناعت پسندی کی یہ عظیم صفت اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے. جو اللہ نے ہمیں جس شکل میں عطا کیا ہے اس پر ہمیں اللہ کا شکر گزار رہ کر کے اپنی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی طمع، لالچ، حرص اور دنیا پسندی کی صفات سے محفوظ رکھے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. معزز حاضرین، وہ کچھ اعمال جن کے ذریعے بندہ قناعت پسندی پیدا کر سکتا ہے کچھ میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں. سب سے پہلی چیز، آپ دنیوی مسائل میں، دنیوی نعمتوں میں ہمیشہ نظر اس پہ رکھیں جس کو آپ سے کم ملا ہے. انظروا الى من هو اسفل منكم ولا تنظروا الى من هو فوقكم كي لا تزدروا نعمت الله عليكم. فرماتے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہ تم ہمیشہ اپنی نظر ان پر رکھو جو تم سے درجے میں کم ہیں، جن کا گھر تمہارے گھر سے چھوٹا، جن کی سواری تمہاری سواری سے چھوٹی، جن کو تم سے کم نعمتیں ملی ہیں، جو تم سے صحت کے مقابلے کم ہیں، ان پر ہمیشہ نظر رکھو. اپنے سے بڑوں پر دنیاوی معاملات میں جو اپنے سے اونچے ہیں ان پہ نظر نہ ڈالو. اپنے سے مالدار کو دیکھیں گے تو اپنی کمی لگے گی، اپنے سے صحت مند کو دیکھیں گے تو اپنی صحت کی ناشکری ہوگی، اپنے سے بڑے گھر والے کو دیکھیں گے تو اپنا گھر تنگ لگے گا. غرض یہ کہ دنیاوی معاملات میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھنے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا. وجہ بتائی، کی لا تزدروا نعمت اللہ علیکم، کہ تم اللہ کی نعمتوں کو چھوٹا محسوس کرنے لگو گے، کم محسوس کرنے لگو گے، اور کی تلالچ دل میں پیدا ہو جائے گی. اس سے بچنے کا راستہ یہ ہے کہ ہمیشہ اپنے سے نیچے پہ نظر رکھو تو شکر گزار بنو گے کہ اس کو فلاں چیز نہیں ملی، مجھے اللہ نے عطا کی، اس پر اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے مجھے یہ عطا کیا. اور اسی طریقے سے انسان کو چاہیے کہ اپنے رب سے قناعت پسندی اللہ سے مانگتا رہے، طلب کرتا رہے. جو دعائیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھائیں اس میں سے ایک دعا یہ بھی ہے کہ اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع ومن نفس لا تشبع. جو دعا کے الفاظ ہیں، تین چار الفاظ ہیں، اس میں سے ایک دعا یہ تھی کہ نفس لا تشبع، ایسا نفس ہمیں نہ دے جو کبھی شکم سیر نہیں ہوتا ہے، جو ناشکرا رہتا ہے اور کی تلاش میں رہتا ہے. تو بندے کو چاہیے کہ اللہ سے قناعت پسندی وہ مانگتا رہے، اللہ سے قناعت پسندی وہ طلب کرتا رہے کہ اللہ، اے اللہ، جو تو نے مجھے عطا کیا ہے، جو تو نے مجھے عطا کیا ہے اس پر مجھے راضی ہونے کی توفیق فرما. کیونکہ خنعہ اللہ، یہ قناعت پسندی اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں، اور اسی کو عطا کرتے ہیں جو اللہ سے مانگتا ہے، اپنے سے نیچے لوگوں کو دیکھتا ہے، دوسروں کے مال کی طرف طمع کی لالچ کے حرص سے دیکھتا نہیں ہے، دوسروں کے مال کو اپنے دل میں سموتا نہیں ہے. ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ قناعت پسندی عطا کرتے ہیں. تو قناعتیں اللہ سے مانگنی چاہیے. وَمَنْ يَسْتَعِفْ فَيُعِفْهُ اللَّهِ وَمَنْ يَسْتَغْنِ يُغْنِهِ اللَّهِ. جیسے اللہ کے نبی فرماتے ہیں، جو اللہ سے بے نیازی مانگے اللہ اسے بے نیازی عطا کرتا ہے، جو اللہ سے پاک بازی طلب کرے اللہ اسے پاک باز بناتا ہے. تو اللہ سے دعائیں کرنی چاہیے، اللہ سے مانگنا چاہیے. اور معزز حضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی اور سیرت کو ہمیشہ اپنے نگاہوں میں رکھیں کہ اللہ کے سب سے حبیب، سب سے چہیتے، سب سے پیارے بندے محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ نے ان کو کیا دیا، اللہ نے ان کی زندگی کیسی رکھی، ان کا گھرانہ کیسا تھا، ان کا کھانا پینا کیسا تھا، ان کا اوڑھنا بچھونا کیسا تھا، اس پہ نظر رکھیں تو جو اللہ نے ہمیں دیا ہے بہت ہمیں محسوس ہوگا، جو اللہ نے ہمیں دیا ہے بہت ہمیں محسوس ہوگا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے کھانے پینے پر ہم نظر ڈالیں، سوائے دو چیزوں کے کھانا پینا بہت زیادہ میسر نہ تھا.
کھجور اور پانی پر آپ کی عام طور پر زندگی گزرتی، بلکہ صحابیات کہتی ہیں، ہماری مائیں ازواج مطہرات رضی اللہ عنہن کہتی ہیں کہ کبھی ایک ایک مہینہ نکل جاتا، دو دو مہینے نکل جاتے، کبھی تین تین چاند ہم دیکھ لیتے، اللہ کے نبی کے گھر پہ چولہا نہ سلگتا، صرف پانی اور کھجور پہ گزارا ہوتا. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا گزارا تھا، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی غذا تھی جو اللہ نے آپ کو عطا کی. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے سب سے چہیتے بندے، تو دنیا اللہ کی محبت میں نہیں ملتی، دنیا اللہ ان کو بھی دیتا ہے جن کو اللہ چاہتا ہے، دنیا اللہ ان کو بھی دیتا ہے جن کو اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا ہے، ورنہ کافروں کو اتنا مال نہ ملتا، کافر اتنے مالدار نہ ہوتے. دنیا کوئی معیار نہیں ہے کسی کی پہچان کا، کسی کے سچے اور برے ہونے کا، دنیا بس ایک گزرگاہ ہے، گزرنے کا سامان ہے، جس کو جتنا میسر ہو گیا ہو گیا. جب سرور کائنات محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے اتنا دیا، اس کے بعد بچا کون ہے کہ دنیا آ کر کے کسی کی عزت میں اضافہ کر دے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سکن کو دیکھیں، حسن بصری کہتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی کے گھرانے میں جا کر کے دیکھا، کیا دیکھتا ہوں کہ ہاتھ اٹھاؤں تو چھت لگ جاتا ہے، ہاتھ اٹھاؤں تو چھت لگتا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا بچھونا کیسے تھا؟ چمڑے کا بنا ہوا، جس کے اندر پتے بھرے ہوئے تھے، جس پہ آپ لیٹ تھے، اور کبھی حسیر پہ آپ لیٹتے، لیٹ کر کے اٹھتے تو بدن پر حسیر کے نشان پڑے ہوئے ہوتے. صحابہ دیکھ کر کے پریشان ہوتے، عمر بن خطاب دیکھ کر کے رونے لگے، یہ فارس و کسرا کے لوگ ہیں جن کو اللہ نے دنیا کی نعمتیں عطا کی، اور آپ ہیں کہ آپ کے گھر پہ ساز و سامان اتنا مختصر. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اے عمر، کیا تمہیں نہیں پتا کہ دنیا اللہ نے ان کے لیے رکھی اور آخرت اللہ نے ہمارے لیے رکھی ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے کو، زندگی کو، اور اس کے بعد اللہ کے نبی کی سوچ اور فکر کو آپ دیکھیں. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اگر مجھے احد کے پہاڑ کے برابر بھی سونا مل جائے تو میں تین دن کے اندر پورے مال کو خرچ کر دوں گا، کچھ اٹھا کر کے باقی نہیں رکھوں گا. ہاں اگر کچھ قرض ادا کرنا ہو، اٹھا کر کے قرضدار کو دے کے رکھ لوں تو رکھ لوں، ورنہ پورا جبل احد سونا میں اللہ کے راستے میں خرچ کر دوں. اور اس کی مثالیں اللہ کے نبی کی زندگی میں ملتی ہیں. اللہ کے نبی نے جب حج کیا تو آپ نے 100 اونٹ ذبح کیے، آپ نے 100 اونٹ ذبح کیے. ایک صحابی اللہ کے نبی کے پاس پہنچے، آپ نے اونٹوں کا پورا جھنڈ ان کے حوالے کر دیا، ریوڑ ان کے حوالے کر دیا، جاؤ لے جاؤ. وہ اپنے دیہات واپس پہنچا تو کہنے لگا کہ اے مرائے لوگوں، محمد پہ ایمان لالو، وہ دیتا ہے تو ایسے دیتا ہے کہ جس کو فقیری کا کوئی ڈر ہی نہ ہو، اتنا وہ دیتا ہے. اپنی زندگی کا مسئلہ ہو تو اتنی قناعت پسندی، اور دینے کا مسئلہ آئے اتنی سخاوت اور فیاضی. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت میں ملتا ہے. اللہ کے نبی کی سیرت کو ہم بار بار پڑھتے رہیں، اپنی نظروں کے سامنے رکھیں، قناعت پسندی ہمارے دلوں میں پیدا ہوگی. تو معزز حاضرین، یہ عظیم صفت، یہ عظیم اخلاق اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں، اور اللہ سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالی ہمیں قناعت پسند بنائے. جو اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے، جو اللہ نے زندگی ہمیں دی ہے، جو اللہ نے سہولتیں ہمیں دی ہیں، اس پر شکر گزار ہو کر کے زندگی گزاریں تو وہ چیزیں ہمیں بہت لگیں گی، بہت لگیں گی، بابرکت لگیں گی. اگر ہم اپنی نظر دوسروں پر ڈال کر کے حرص و طمع کی آنکھیں کھول لیں گے تو ہماری زندگی کو کوئی چیز مکمل نہیں کر سکتی. جیسا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ انسان کے پیٹ کو اگر کوئی چیز بھر سکتی ہے تو صرف قبر کی مٹی بھر سکتی ہے، ورنہ انسان کو اگر دو وادی سونا بھی مل جائے تو تیسری وادی کی تلاش میں وہ رہے گا. تو قناعت پسندی بڑے عظیم اخلاق ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں قناعت پسند بنائے، اللہ تعالی زندگی کی حقیقت کو ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے ایک با اخلاق مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے، اخلاق والا مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
وقنا عذاب النار ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.